يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج ہمارا ہے چیپٹر نمبر 29. ہم سیکھ رہے ہیں بیسک انگلش, انگلش کو لکھنا پڑھنا. آج کے اس چیپٹر میں جانیں گے ہم کہ انگلش کو کس طریقے سے پڑھتے ہیں, ایک انگلش بک کو پڑھنے کا انداز کیا ہونا چاہیے. آئیے شروع کرتے ہیں لیسن. ڈیئر چلڈرن, اللہ عزوجل ہیز کریٹڈ مینی ڈفرنٹ ٹائپس آف فوڈ فار اس, ایچ ہیونگ اے ڈفرنٹ ٹیسٹ and benefit for our body. We should balance out our food intake with different things. Public health professionals recommend that in order to be healthy, our food intake should contain the following. Kids' healthy eating plate, vegetables, fruits, healthy proteins, water. یہ میں نے آج کا چیپٹر آپ کے سامنے پڑھ کر سنایا. یہ انگلش کا ایک بک کے کچھ لائنیں تھی. دیکھیے پڑھنا پڑھنے سے آتا ہے, آپ اس کو الگ اکیلے میں آواز کے ساتھ پڑھیے. آپ پڑھیں گے تو آپ کو پڑھنے کا کانفیڈنس آئے گا آپ کے اندر, آپ انگلش اچھے انداز سے پڑھ سکیں گے. دیکھیے ہمارا ابھی چل رہا ہے انگلش کو ریڈنگ, ایک بک کو پڑھنے کا طریقہ. آگے چل کر ہم دیکھیں گے کہ انگلش کو کس طریقے سے بولتے ہیں, انگلش گرامر کیا ہوتے ہیں, اور اس سے تھوڑا سا ڈیفیکلٹ چیپٹر بھی ہم لائیں گے. تو آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, آپ کی انگلش بہتر ہوتے رہے گی. اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے تاکہ وہ بھی انگریزی کو سیکھ سکے. آپ انگریزی کو شروع سے سیکھنا چاہتے ہیں تو اس چینل پر جائیے, وزٹ کیجیے, بہت سی ویڈیوز موجود ہو جو انگریزی کو آپ زیرو لیول سے سیکھ سکتے ہیں اور بہتر کر سکتے ہیں. تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے, لائک کمنٹ شیئر بھی کرنا نہ بھولیں.